बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर नाज़रीन, आपको एक दफ़ा फिर आसिया कासिम का सलाम। उम्मीद है कि माय डियर व्यूअर्स आप बिल्कुल सब खैरियत से होंगे। आज फिर एक नए यूनिक टॉपिक के साथ मैं आई हूँ। मुझे बहुत से मेरे व्यूअर्स ने कहा कि मिस आसिया आप हमें कंफर्ट जोन से रिलेटेड कोई टॉपिक बनाएं कि हम अपने कंफर्ट जोन से कैसे बाहर निकल सकते हैं। जी, कंफर्ट जोन से देखिए आप तब तक नहीं निकल सकते जब तक आप रिस्क नहीं लेते। कंफर्ट जोन से निकलने के लिए जिंदगी में रिस्क लेना बहुत जरूरी है, ठीक है। और क्या कहते हैं, कंफर्ट जोन को पहले हम डिफाइन कर लेते हैं कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन कंफर्ट जोन एंड आउट ऑफ द कंफर्ट जोन। कंफर्ट जोन का मतलब होता है कि आप किसी चीज का स्ट्रेस नहीं लेना चाहते, आप जिस हाल में हैं जहाँ हैं उसमें आप खुश हैं, यू आर हैप्पी, ठीक है। आप यू डोंट वांट टू टेक एनी स्ट्रेस इन योर लाइफ, you don't want to take any challenge in your life, you don't want to take any achievement in your life। क्योंकि जब आप जिंदगी में कोई सक्सेस हासिल करना चाहते हैं, क्योंकि देखिए सक्सेस इज अ कंटिन्यूस प्रोसेस, ये एक डेस्टिनेशन नहीं है, ये एक प्रोसेस है। लोग ये समझते हैं कि सक्सेस हमारी डेस्टिनेशन है, डेस्टिनेशन जरूर है लेकिन सक्सेस जो है उसका ताल्लुक ग्रोथ से है। और ग्रोथ कैसे होगी आपकी, जब वो आप कंफर्ट जोन से निकलेंगे। क्योंकि कंफर्ट जोन हासिल करने के लिए आप अगर 9 to 5 की जॉब करते हैं दैट्स मीन दैट यू आर ए कंफर्ट जोन। लेकिन अगर आप एक बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, आप किसी डेस्टिनेशन पे पहुंचना चाहते हैं, अपने आप को ग्रो करना चाहते हैं, अपनी पर्सनल ग्रोथ चाहते हैं, तो आपको उस कंफर्ट जोन से बाहर निकलना होगा। एक दो स्टोरीज आपसे शेयर करती हूँ कि कंफर्ट जोन से हम बाहर कैसे निकल सकते हैं। क्योंकि मैं हमेशा आपको बताती हूँ कि मैं लेक्चर्स में बिलीव नहीं करती, मैं छोटी छोटी स्टोरीज के थ्रू, केस स्टडी के थ्रू, आप लोगों को एग्जांपल्स के थ्रू ये बताती हूँ कि इससे आपको चीजें समझ में आती है कि हम इन चीजों को, इन स्टोरीज को अपनी लाइफ में अप्लाई करके, इन बातों को अप्लाई करके हाउ कैन वी ग्रो इन आवर लाइफ, हाउ कैन वी अचीव द सक्सेस इन आवर लाइफ। छोटी सी स्टोरी आपसे शेयर करती हूँ। पहले जमाने में जो किसी सल्तनत के राजा होते थे वो दूसरे बादशाहों को या दूसरी सल्तनत के राजों को तोहफा तोहफा भिजवाया करते थे, किसी भी फॉर्म में हो सकते थे। तो एक राजा ने बड़े खूबसूरत से छोटे छोटे बाग, बहुत जो बड़ी जबरदस्त नस्ल के थे, आला नस्ल के थे, वो दूसरी सल्तनत के बादशाह को एज अ तोहफे तोहफा भिजवाया। जब वो बादशाह, दूसरे बादशाह ने वो तोहफे रिसीव किए तो उसको बहुत खुशी हुई, क्योंकि वो बाजों का बहुत बड़ा शौकीन था। उसने ट्रेनर रखे हुए थे और वो जो बाज थे, दो बाज थे, वो बहुत अच्छी नस्ल के थे लेकिन वो छोटे थे, उनको ट्रेनिंग चाहिए। उसने ट्रेनर को बुलाया और उनसे कहा कि तुम इसकी ट्रेनिंग करो, इनको उड़ना सिखाओ, इनको सारी कुछ सिखाओ जो हमारे एक सल्तनत राज का हिस्सा है। ट्रेनर कहता है सर जी ये तो कोई मसला ही नहीं, इंशाल्लाह एक हफ्ते के बाद मैं आपको इनकी रिपोर्ट दूंगा। खैर एक हफ्ता गुजरता है, एक हफ्ते के बाद राजा उस ट्रेनर को बुलाता है और उससे पूछता है कि क्या हुआ। तो ट्रेनर कहते हैं कि राजा साहब मैं बहुत परेशान हूँ, बहुत स्ट्रेस में हूँ। तो उसने ऐसा क्या हुआ, उन्होंने कहा उनमें से जो एक बाज है वो बहुत फ्रिक्वेंटली उड़ता है, हम उसको जैसा सिखा रहे हैं वो सीख रहा है, लेकिन दूसरा बाज है उसके साथ, जो छोटा बाज है दूसरा, वो नहीं उड़ रहा। हमने दुनिया जहां की कोशिशें कर ली, मैंने अपने तमाम हरबे इस्तेमाल लिए, अपने तमाम जितनी स्किल थी उनको यूटिलाइज कर लिया, लेकिन वो नहीं उड़ रहा। राजा कहता है मुझे वो दूसरा बाज में उड़ता हुआ चाहिए, तुम कोई भी उपाय करो, कुछ भी करो, उसको उड़ना सिखाओ, क्योंकि बहुत आला नस्ल के बाज हैं, मैं चाहता हूँ कि ये उड़ेंगे, मेरा उसका हिस्सा बने, तुम कुछ भी करो। खैर ट्रेनर के जिम्मे जो कुछ आता है वो मुनादी कराता है पूरी सल्तनत में और कहता है कि इनाम रखता है कि जो कोई दूसरे बाज को उड़ाएगा तो मैं उसको इनाम दूंगा। उनमें से एक गरीब किसान होता है जिसको कोई इतना नॉलेज नहीं होता, कोई इल्म नहीं होता उसके पास, वो ट्रेनर के पास मिलता है, वो कहता है मैं इसको एक दिन के अंदर उड़ा दूंगा। ट्रेनर बड़ा हैरान परेशान होता है कि तुम ये काम कर सकते हो? वो कहता है मैं काम कर सकता हूँ। तो वो क्या करते हैं, क्या कहते हैं, एक दिन के बाद देखते हैं वो छोटा जो बाज जो बैठा होता है वो उड़ना शुरू कर देता है। बड़ा हैरान परेशान होता है। खैर उसको इनाम दे के जो है भेजने लगते तो राजा आ जाते हैं। राजा कहते क्या इसने उड़ना शुरू कर दिया? तो कहते जिसने, उससे पूछते तूने ऐसा क्या किया? तो कहते मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, मैंने सिर्फ ये किया कि जिस शाख पे बैठा था मैंने वो शाख ही काट। आर यू गेटिंग माय पॉइंट व्यूअर्स? के इंसान जब तक कंफर्ट जोन में बैठता है, जब तक वो डिफिकल्टीज को फेस नहीं करता, जब तक वो चैलेंज को फेस नहीं करता, वो उसी कंफर्ट जोन में बैठा हुआ था। वो बाज जो था वो उसी टहनी पे बैठा था, उड़ना नहीं चाहता, वहां पे कंफर्टेबल था। जैसे ही उसकी उन्होंने शाख और तनी काटी है, टहनी काटी है, तो उसने उड़ना शुरू कर दिया। अच्छा डियर, आज एक स्टोरी तो मैंने आपको बाज की सुनाई कि जब तक आप कंफर्ट जोन में होते हैं आप कोई हिलजुल नहीं करते, आगे सक्सेस हासिल नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन एक दूसरी स्टोरी भी आपसे शुरू करूंगी जो बड़ी स्ट्रगल की है, क्योंकि देखिए कंफर्ट जोन में
اگر آپ رہتے ہیں تو اسٹرگل نہیں کر سکتے، آپ سکون میں رہتے، آپ کو ٹینشن نہیں ہوتی، کیونکہ آپ کو پتا ہے بہت سے لوگ زندگی میں رسک لینا پسند نہیں کرتے، بہت سے لوگ پین لینا پسند نہیں کرتے، لیکن میں آج آپ کو یہ بتا دوں، اگر آپ اپنا فیوچر سکھی دیکھنا چاہتے ہیں، خوشحال دیکھنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو بہت اچھی پوزیشن پہ دیکھنا چاہتے ہیں، سکسیس حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آج آپ کو اپنا حال کا جو پین ہے وہ برداشت کرنا ہوگا۔ آج کے 5 سال زندگی کے کرنٹ 5 سال آپ تکلیف میں گزار دیں تو آپ کو گارنٹی دیتی ہوں کہ باقی کی زندگی آپ سکون اور خوشی سے گزاریں گے، سکسیس کے ساتھ گزاریں گے۔ لیکن اگر آج آپ نے 5 سال سکھ کے گزار لیے کرنٹ، تو آپ کو میں بیٹ لگا کے کہہ سکتی ہوں زندگی کے فیوچر میں آپ پریشان رہیں گے، آپ اسٹرگل کرتے رہیں گے، اور آپ کی لائف وہیں گھومتی رہے گی، آپ اسی کمفرٹ زون میں رہیں گے، آپ کو وہ خوشی نصیب نہیں ہوگی۔ دنیا میں بڑے بڑے لوگوں کی جو کامیابی ہے، انہوں نے اسٹرگل کی ہے، انہوں نے زندگی کی 5-10 سال اسٹرگل کیے، جدوجہد کیے اپنی اچیومنٹ کو حاصل کرنے کے لیے، لیکن جب انہیں 10 سال مشکل سے گزارے، 5 سال مشکل سے گزارے، لیکن جب بعد میں ان کے جو فیوچر تھا وہ سکیور ہو گیا۔ تو آپ ایک اور ایگزامپل سیٹ کرتی ہوں، بہت اچھی ہے، بہت اچھی سٹوری، ایگل کی سٹوری ہے۔ آپ کو پتہ ہے ایگل کی ایج کتنی ہوتی ہے؟ 70 سال۔ یہ ریسرچ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں نیٹ پہ، 70 سال ایگل کی عمر ہوتی ہے۔ لیکن جب ایگل 40 سال کی عمر میں پہنچتا ہے تو آپ کو پتا اس کی جو چونچ ہوتی ہے وہ بینڈ ہو جاتی ہے، وہ شکار کرنے کے قابل نہیں رہتا، اس کی جو پر ہے وہ اس کے سینے کے ساتھ لگ جاتے ہیں، وہ اڑنے کے قابل نہیں رہتا، اور اس کے پنجوں میں اتنی جان نہیں رہتی کہ وہ اڑ سکے، کہ شکار کر سکے یا شکار کو دبوچ سکے۔ 40 سال تک اس کی لائف ہوتی ہے، 40 سال کے بعد اس کو اگر وہ چاہے اسی کمفرٹ زون میں رہے تو وہ مر جائے، سسک کے مر جائے، لیکن اس کو پتہ ہے کہ مجھے زندگی کے 70 سال مل رہے ہیں، اگلے 30 سال کو بہتر بنانے کے لیے، جوان و توانا لینے کے لیے کیا کرتا ہے؟ آئیے اس کی اسٹرگل کی سٹوری سنتے ہیں۔ جب 40 سال تک شکار کرنے کے بعد، جب 40 سال گزر جاتے ہیں شکار کرنے کے قابل نہیں رہتا، تو کیا کرتا ہے؟ اپنے ساتھ اس کمفرٹ زون سے نکلتا ہے، یا تو اپنے مرنے کا انتظار کرے بھوک سے، یا پھر اپنے دوبارہ زندہ ہونے کا انتظار کرے۔ تو وہ کیا کرتا ہے؟ اپنی زندگی میں رسک لیتا ہے، وہ سب سے جو اونچی چوٹی ہوتی ہے اس پہ جا کے بیٹھ جاتا ہے، اس چوٹی پہ جا کے بیٹھ جاتا ہے، اور جو اپنی چونچ ہے جو بینڈ ہو جاتی ہے، جو لوز ہو جاتی ہے، اس کو وہ اس پتھر پہ مارنا شروع کر دیتا ہے، مارنا۔ آپ کو پتہ ہے کتنا پینفل پروسیس ہوتا ہے اس کے لیے، یہ اپنے جسم کے کسی حصے کو اذیت دینا، تکلیف دینا، لہو لہان کرنا، لیکن مارتا رہتا ہے جب اس کی چونچ، اور یہ پروسیس اسی طرح اپنے جو پر ہے وہ ان کو نوچتا ہے، جو پر جن سے وہ اڑتا ہے ان کو نوچ کے توڑتا ہے، اپنے پنجوں کو پتھر سے مارتا ہے، یہ اپنی باڈی کو پورا ٹرانسفارم کرتا ہے، تکلیف سہتا ہے۔ لیکن یہ تکلیف کتنے مہینے کی ہوتی ہے؟ اس 30 سال کو حاصل کرنے کے لیے، اپنے کمفرٹ زون سے نکلنے کے لیے وہ 6 مہینے اپنے آپ کو اذیت دیتا ہے، اور 6 مہینے کے بعد اس کی دوبارہ ایک نئی چونچ نکلتی ہے، دوبارہ پر نکل کر آتے ہیں، دوبارہ اس کے پنجے نکلتے ہیں، اور وہ دوبارہ سے توانا جوان ہو جاتا ہے شکار حاصل کرنے کے لیے، شکار کرنے کے لیے، اور پھر اسی اسٹرگل کو وہ اگلے 30 سال تک، 70 سال کی زندگی پھر بھرپور طریقے سے گزارتا ہے۔ تو اس سٹوری کو بھی بتانے کا مقصد یہ تھا کہ وہ چاہتا تو 40 سال کی عمر میں بھوک کا شکار ہو کر لاغر ہو کے مر جاتا، لیکن اس کو پتا تھا کہ مجھے 30 سال اللہ نے دیے، میں اور جی سکتا ہوں، لیکن اس 30 سال کو جینے کے لیے مجھے اسٹرگل کرنی ہے، مجھے اپنے آپ کو پین دینی ہے۔ اگر میں آج 6 مہینے یہ پین برداشت کر لوں گا تو میرے اگلے 30 سال سکھ سے گزر جائیں گے۔ تو مائی ڈیئر ویورز، ایک چھوٹا سا پیغام میں نے اس لیے آپ لوگوں سے شیئر کیا ہے کہ اپنے مستقبل کو بہتر بنانا چاہتے ہو، اپنے مستقبل میں اچیومنٹ حاصل کرنا چاہتے ہو، اپنے آپ کو گرو کرنا چاہتے ہو، اپنی زندگی میں سکسیس حاصل کرنا چاہتے ہو، تو آپ آج کے پریزنٹ کو بھلے تکلیف میں گزاریں، لیکن آئی گارنٹی آپ کا فیوچر بہت سکیور ہے۔ لیکن اگر آپ کمفرٹ زون میں رہتے ہوئے آج کے 5 سال اچھے گزارو گے، لیکن آگے کے 30 سال آپ کے خراب ہیں، تو کوشش کیجئے کہ زندگی میں آگے بڑھیے، کمفرٹ زون سے نکلیے، سٹریس لیں، پین لیں، اور اپنے آپ کو کامیابی کی طرف لے جائیں۔ تبھی آپ زندگی میں آپ رسک لیں گے، رسک لینا اچھا ہوتا ہے، کیونکہ رسک لیں گے تو آپ کو وہ چیزیں بھی مل سکتی ہیں جو آپ نے کبھی سوچا بھی نہ ہو۔ آپ ایک کامیابی آپ کا منتظر ہے، لیکن اس کے پیچھے صرف آپ کی ڈیڈیکیشن، آپ کی ہارڈ ورک، اور آپ کی کمٹمنٹ، اور آپ کا مائنڈ سیٹ، کیونکہ کمفرٹ زون میں اگر رہنا اس کی سب سے بڑی بیسک ریزن ہوتی ہے آپ کا مائنڈ سیٹ۔ اپنے مائنڈ سیٹ کو چینج کیجئے اس کمفرٹ زون سے، تو اس نے اڑنا شروع کر دیا۔
تو اس یہاں پہ بڑا مجھے خوبصورت علامہ اقبال صاحب کا شعر آتا ہے، مٹا دے اپنے ہستی کو، مٹا دے اپنی ہستی کو، اگر زندگی میں کوئی مرتبہ چاہیے، دانہ خاک میں مل کے گل و گلزار ہوتا ہے۔ تو اس کے ساتھ میں اپنی اسٹوری کا اختتام کرتی ہوں، اس ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں کہ اگر زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو آپ اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلیں، اپنی زندگی میں اچیومنٹ حاصل کرتے ہیں کیونکہ گاڈ ہیلپ دوز ہو ہیلپ دیم سیلف۔ آگے بڑھنے کے لیے آپ کو کچھ کرنا پڑے گا، آگے بڑھو، کرو ممکن، دنیا میں کوئی چیز بھی امپاسبل نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ زندگی میں جو بڑے بڑے لوگوں کی اگر ہم زندگی کی کارنامے دیکھیں، ان کی اچیومنٹ دیکھیں، تو وہ ایک ہی سرکل میں نہیں رہتے، وہ سرکل سے باہر نکل کے آؤٹ آف دا باکس نئے آئیڈیاز کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں، جن میں بڑے بڑے نامی گرامی شخصیات پرسنالٹیز، اسٹیو جابس ہیں، بہت سے ایسے نام ہیں جن کو آپ سوچ کے آپ کے ذہن میں فوراً ایک اچیومنٹ، ایک سکسیس کا نام آ جائے۔ تو دنیا میں سکسیس حاصل کرنے کا کوئی فارمولا نہیں ہے سوائے محنت کے، سوائے جد و جہد کے، سوائے آپ کے سکسیس کو، اگر آپ کو کوئی زندگی میں سکسیس لے کے جا سکتی ہے تو آپ کو کمفرٹ زون سے نکلنا ہوگا، آپ کو رسک لینا ہوگا۔ جب تک آپ دنیا میں رسک نہیں لیتے، آپ زندگی میں کامیابی کا مزہ نہیں سک سکتے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے، آپ کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو اگر آپ کو لائک کیا، آپ اس کو لائک کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ مجھے اس وقت بڑا افسوس ہوتا ہے کہ آپ لوگ میری ویڈیو کو پوری دیکھ لیتے ہیں لیکن آپ اس کو لائک نہیں کرتے۔ تو آپ اس کو لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے، اپنے نیٹ میں شیئر کیجیے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔